عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بہت بڑا اعزاز یہ عطا فرمایا کہ ان کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جمع قرآن کا اہتمام فرمایا. صحیح بخاری کی روایت ہے, حضرت حذیفہ ابن یمان کہتے ہیں کہ میں ایک مرتبہ حضرت عثمان غنی کے پاس آیا, لوگوں میں قرآن کریم کی قراءت کو لے کر کچھ اختلاف پیدا ہونے لگا تھا. جیسے ہمارے یہاں اردو زبان میں الگ الگ علاقوں کے الگ الگ لب و لہجے ہیں, اسی طریقے سے عرب کے اندر عربی زبان تو تھی لیکن الگ الگ قبیلوں کی بولیاں الگ الگ تھیں, ان کے لب و لہجے الگ تھے. تو قرآن کریم کو لوگ اپنے اپنے لہجے کے مطابق پڑھنے لگے اور قریب تھا کہ قرآن کریم کے سلسلے میں ایک زبردست اختلاف پیدا ہو جائے. حضرت عثمان غنی کے پاس یہ کمپلینٹ لے کر حضرت حذیفہ ابن یمان, جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت مشہور صحابی ہیں, وہ آئے اور کہا کہ اے امیر المومنین, اس امت کو سنبھال لیجئے, اس امت کے حالات کی اصلاح کیجئے, ورنہ مجھے یہ ڈر ہے کہ کہیں قرآن کریم میں اختلاف نہ شروع ہو جائے. حضرت عثمان غنی نے پوچھا کہ آخر ماجرا کیا ہے. انہوں نے پوری بات بتائی کہ ایسا ایسا معاملہ ہے اور قرآن کریم کو لے کر لوگ آپس میں اختلاف کر رہے ہیں. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صحابہ کرام کا ایک پینل بنایا اور اس پینل میں حضرت زید ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اسی طریقے سے حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اسی طریقے سے حضرت سعید ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور اسی طریقے سے حضرت عبد الرحمن ابن حارث بن ہشام, یہ چار صحابہ کی کمیٹی بنائی اور قرآن کریم کا وہ نسخہ جو ام المومنین حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس موجود تھا, اس نسخے کو منگایا اور صحابہ کرام کی اس کمیٹی سے کہا کہ اس قرآن سے, اس مصحف سے جو یہ اصل ہے, اس سے آپ ڈپلیکیٹ کاپیز تیار کیجئے, اور وہ ساری کاپیز جو آپ تیار کریں گے, اگر آپس میں کوئی بھی آپ لوگوں کے بیچ میں اختلاف ہو تو قریش کی جو لینگویج ہے, قریش کی جو بولی ہے, اس بولی کے مطابق آپ قرآن کو جمع کیجئے, اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق قریش قبیلے سے تھا اور قرآن کریم بھی قریش کی زبان پر اترا ہے. چنانچہ ان صحابہ کرام نے آپس میں مل کر اور بیٹھ کر اس نسخے سے جو حضرت حفصہ کے پاس تھا, اس سے ان لوگوں نے کئی نسخے تیار کیے, اور پھر حضرت عثمان غنی نے ان تمام نسخوں کو, اس وقت جتنے ممالک فتح ہو چکے تھے, جتنے اسلامک اسٹیٹس موجود تھے, ان سب جگہوں پر اس کو ڈسٹریبیوٹ کرا دیا, اور اس طریقے سے امت کو ٹائم پر, وقت پر ایک بہت بڑے فتنے سے بچا لیا. اسی لیے حضرت عثمان غنی کو جامع القرآن بھی کہا جاتا ہے کہ آپ نے قرآن کو جمع کیا. حالانکہ قرآن کی جو اوریجنل شکل ہے, سورہ فاتحہ سے لے کے سورہ ناس تک, یہ شکل تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہی موجود تھی, لیکن میں نے جیسا کہ بتایا کہ جو اختلاف ہونے والا تھا بولی کو لے کر, اس اختلاف کو ختم کرنے میں حضرت عثمان غنی کا بہت بڑا رول رہا ہے.